अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर्स वॉइस। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो उर्दू सेंटर्स वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज किसी की ज़िंदगी पर बीती एक हैरत अंगेज़, नाकाबिल यकीन सच्ची कहानी उसी की ज़ुबानी। ये उन दिनों की बात है जब मैं 3rd ईयर में थी। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद थी। कॉलेज में मिलाद की तैयारियां अरूज पर थीं। तमाम टीचर्स और स्टूडेंट्स मिलाद की तैयारियों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे थे। कॉलेज ग्राउंड में स्टेज तैयार किया गया था। मिलाद वाले दिन बेहद रौनक थी। टीचर दुर्रे नयाब हमेशा की तरह बेहद हसीन और बावकार लग रही थीं। उनकी उम्र तकरीबन 32 साल थी। वो इस कदर खूबसूरत थी कि उनके हुस्न में एक अजीब तरह की मकनातीसियत थी जो उनसे मिलता उनका गर्विदा हो जाता था। मैं तो थी ही उनकी दीवानी। एक तालिबा तमाम टीचर्स में मोतिये के गजरे तकसीम कर रही थी। जब उसने मिस दुर्रे नयाब को फूल दिए तो उन्होंने हमेशा की तरह इनकार कर दिया। मैं ये बात मुसलसल 2 साल से नोट कर रही थी। मोतिये के फूल देखकर उनके चेहरे पर कर्ब सा छा जाता था। वो आंखें सख्ती से बंद कर लेती थीं। मिलाद ख़त्म हुआ, छुट्टी हो गई, मगर मैं सारे रास्ते मिस दुर्रे नयाब के बारे में सोचती रही। उनका घर मेरे घर के करीब था। अक्सर नोट्स वगैरह के सिलसिले में मैं उनके घर चली जाती थी। एक शाम में उनके घर जाने का प्रोग्राम बनाकर निकली तो रास्ते में गजरे वाला खड़ा था। मैंने उससे मोतिये के गजरे लिए और टीचर के घर की तरफ चल पड़ी। मिस दुर्रे नयाब घर पर थीं। सादा से आम हुलिये में भी वो बेहद दिलकश लग रही थीं। मुझे देखकर वो शफकत से मुस्कुराईं। मैंने उनके सामने गजरे पेश कर दिए। गजरे देखकर वो एकदम ऐसी हो गईं कि जैसे उनका सांस रुक गया हो। उन्होंने कर्ब से आंखें बंद कर ली और बोली, पीछे करो गजरों को, मैं गजरे नहीं पहनती। मगर क्यों टीचर? बस मुझे नहीं पसंद बाबा। चलो अब अंदर आ जाओ। मैं अंदर चली गई और मैंने डरते डरते मिस से एक सवाल कर दिया, मिस एक बात कहूँ, आपकी अभी तक शादी नहीं हुई है? वो पल भर के लिए खामोश हुई और फिर बोली, बस मुझे शादी की इजाजत ही नहीं मिलती। किससे इजाजत नहीं मिलती? अरे बाबा, लगता है आज तो तुम मेरा इंटरव्यू लेने आई हो। पढ़ाई का कोई मूड नहीं तुम्हारा। आप मुझे बताएं तो सही ना। चलो चुप कर कर पढ़ो। आज भी मुझे अपने सवालों के जवाब हासिल नहीं हुए। चंद दिनों बाद मैं उनके घर दोबारा गई तो वो घर में नहीं थी। हाल बता घर में उनकी छोटी बहन गजाला आई हुई थी। गजाला आपी, एक बात पूछूं? अगर आप बुरा ना मनाए तो। हाँ हाँ पूछो। आप मिस दुर्रे नयाब से छोटी है ना? मगर आपकी तो शादी हो चुकी है। मिस दुर्रे नयाब अभी तक गैर शादीशुदा क्यों है? और वो मोतिये के गजरे देखकर इतना अजीब सा बिहेव क्यों करती हैं? मेरे सवालात सुनकर तो गजाला आपी के चेहरे पर तकलीफ के आसार नुमाया हो गए। क्या बताऊं, ये बहुत अफसोसनाक वाकया है। ये उन दिनों की बात है जब हम दोनों कॉलेज में थे। दुर्रे नयाब की आदत थी कि वो रात को बाग में टहल कर पढ़ा करती थी। बाग में तरह तरह के फूल थे। वहाँ एक मोतिये का बड़ा सा पौधा था जिस पर शाम को ढेरों फूल लगते थे। आपी को मोतिये के फूल बहुत पसंद थे। दादी हमेशा मना करती थी कि जवान बच्चियों को रात के वक्त फूल नहीं तोड़ने चाहिए। इर्द गिर्द न जाने कौन सी मखलूक हो, कवारी बच्चियां ऐसी अनदेखी मखलूक की नजर में आ जाती हैं। मगर आपी ऐसी बातों पर हंसा करती थी। उन्हें ऐसी बातों पर यकीन ही नहीं था। एक रात आपी देर तक पढ़ती रही थी। पूरा बाग मोतिये की खुशबू से महक रहा था। आपी ने मशहूर होकर मोतिये के फूल तोड़ लिए, कुछ बालों में लगा लिए और बाकी आंचल में डालकर कमरे में आ गईं और अपने तकिए के पास रख लिए। आपी तो वैसे ही बहुत प्यारी हैं, फूलों के सिंगार से तो मजीद प्यारी लगती थी। अरे आपी, आपने फूल क्यों तोड़े? दादी नाराज होती है ना। उफो, तुम भी फजूल बातें करती हो। मैं इन दकियानूसी बातों पर कभी यकीन नहीं करती। मुझे बहुत नींद आ रही थी तो मैंने बहस करना मुनासिब न समझा और मैं सो गई। सुबह हम कॉलेज जाने के लिए तैयार हो रहे थे। मैंने आपी की तरफ देखा, वो कुछ उलझी उलझी सी लग रही थी। मैंने पूछा तो आपी ने कहा कि रात को उन्होंने बहुत एक अजीब सा ख्वाब देखा। फिर हमारी वैन आ गई और बात आई गई हो गई। कॉलेज में आपी की दोस्त जो गेट पर ही इंतजार कर रही थी फौरन बोली, दुर्रे नयाब, ट्रिप पर जाने की इजाजत मिली? नहीं यार, अब्बू नहीं मान रहे। ये क्या बात हुई यार? मैं शाम को आऊंगी अंकल से इजाजत लेने। आपी, रात को आपने क्या ख्वाब देखा था? मैंने सुबह वाली बात दोहराते हुए पूछा। गजाला, मैंने देखा सफेद सी खिड़की है, उसमें एक बड़ा सा उकाब बैठा है। उसकी आंखें नीली थीं। आंखों में अजीब सी पुरअसरारियत थी कि खौफ मुझे महसूस हो रहा था। उसके पंजों में मोतिये के फूलों की लड़ी थी जो वो मेरे ऊपर फेंक देता है, जिससे मैं बेहोश हो जाती हूँ। ख्वाब सुनाकर आपी परेशान लग रही थी। मैंने उन्हें तसल्ली दी। शाम को आपी की सहेली ने आकर अम्मी, अब्बू और दादी को ट्रिप के लिए मनाया और आखिरकार हमें ट्रिप पर जाने की इजाजत मिल गई। अगले दिन हम कॉलेज से मरी की तरफ रवाना हो गए। बस में तमाम लड़कियों ने खूब हल्ला गुल्ला किया। तमाम टीचर्स भी बहुत एंजॉय कर रही थी। अचानक आपी ने मुझे आवाज दी, गजाला देखो वो क्या है। मैंने देखा तो एक बहुत बड़ा उकाब बस के इर्द गिर्द उड़ रहा था। आपी उसे देखकर एकदम खामोश सी हो गई।
शाम तक हम मरी पहुंच गए थे। थकावट से बुरा हाल था, सर्दी भी बहुत बढ़ चुकी थी। रात का खाना खाकर हम सोने की गर्ज से अपने कमरों में आ गए। आपी के चेहरे पर परेशानी थी। ये तुम्हें क्या हुआ है? आपी की दोस्त ने उनसे पूछा। यार, इस कमरे की खिड़की बिल्कुल वैसी ही है जैसे मैंने कल ख्वाब में देखी थी, आपी ने परेशान होते हुए कहा। कम ऑन यार, अब तुम हमें बोर कर रही हो। बस करो और गोली मारो उस अकाब के बच्चे को। बल्कि मुझे पता होता तो मैं बाबा की बंदूक लेकर आती। आपी की दोस्त जोश से बोली तो सब हंस पड़े। और प्लीज दुरे नायाब, खिड़की तो बंद कर दो, कहीं हम बर्फ ही ना बन जाए। आपी ने हंसते हुए खिड़की बंद कर दी। सुबह जब आंख खुली तो खिड़की खुली हुई थी। दुरे नायाब, तुमने ये रात को खिड़की नहीं बंद की थी? आपी की फ्रेंड ने पूछा। नहीं, मैंने खुद खिड़की बंद की थी, मैं नहीं जानती कि ये कैसे खुली। आपी ने हैरान होते हुए खिड़की को देखा। खिड़की के पास से एक पर गिरा था। मैंने आपी के नजरों के ताकुब में देखा तो वो भी पर को हैरत से देख रही थी। पर किसी बड़े उकाब का लग रहा था। अगले दिन हम सुबह सुबह ही सैर के लिए निकल गए। बर्फबारी हो रही थी, हम सब ने बहुत एंजॉय किया। सब लड़कियां तस्वीरें ले रही थीं। इतने में हमने देखा कि एक खूबसूरत लड़का खड़ा है जो शायद गजरे वाला है। शक्लो सूरत से तो वो हरगिज गजरे बेचने वाला ना लग रहा था। वो मुसलसल आपी को घूर रहा था, जैसे आपी के अलावा वहाँ कोई दूसरा ना हो। आपी की फ्रेंड्स उसकी महवियत से देखने पर आपी को छेड़ने लगी। अलबत्ता आप भी गुमसुम सी थी। अरे भाई गजरे वाले, ये गजरे कितने के हैं? आपी की फ्रेंड ने पूछा। ये मुफ्त हैं और ये उनके लिए है, उसने आपी की तरफ इशारा करते हुए जवाब दिया। क्यों जी, इनके लिए मुफ्त क्यों है? संभालो अपने गजरे और अपने पास रखो। ये कहते हुए आपी की फ्रेंड ने गजरे उस लड़के के हाथ में ही वापस पकड़ा दिए। यकायक आपी की फ्रेंड दर्द से चिल्लाने लगी। उनका हाथ सुर्ख हो रहा था। उसे यूं लग रहा था जैसे हाथ जल गया हो। हम सब आपी की फ्रेंड की तरफ मतवज्जा हो गए। मेरी अचानक नजर उस लड़के के चेहरे पर पड़ी तो वो हर चीज से बेनियाज बस आपी को ही देख रहा था। उसे तो गिरदो पेश का कोई होश ही नहीं था। मुझे तो खौफ से झुरझुरी सी आ गई। अरे ये तुम्हारा हाथ कैसे जला? वहाँ तो कहीं आग नहीं थी, दुरे नायाब आपी ने अपनी फ्रेंड से पूछा। तब उसने आपी के पूछने पर बताया कि उस लड़के का हाथ इस कदर गर्म था जैसे मैंने अपना हाथ भट्टी में डाल दिया हो। बात बहुत अजीब और नाकाबिले यकीन थी। सुबह फिर हम सैरो तफरी के लिए निकल गए। हल्की हल्की बारिश हो रही थी। बहुत सी लड़कियां और टीचर्स शॉपिंग भी कर रही थी। अचानक मेरी नजर उस लड़के पर पड़ी। वो आज भी आपी को देख रहा था। अगले दिन हम वापस घर आ गए। घर आते ही आपी की तबीयत शदीद खराब हो गई। कोई दवा असर नहीं कर रही थी। बुखार था कि उतरने का नाम नहीं ले रहा था। फिर एक अजीबो गरीब हरकत रोज होने लगी कि आपी हर रोज मोतिये के पौधे के पास बेहोश मिलती। न जाने रात को वो कैसे बाग में चली जाती थी। मैंने ये सब दादी को बता दिया। दादी बहुत इबादत गुजार खातून थी, फौरन मामले की नजाकत को भांप गई। गजाला बेटी, आज मैं तुम लोगों के कमरे में सोऊंगी, दादी ने निहायत संजीदगी से कहा। अम्मी अबू भी दोनों बहुत परेशान थे कि ये बैठे बिठाए क्या मुसीबत आ गई। आपी उन दोनों की बेहद लाडली थी। ना जाने मेरी बच्ची को किस कम बख्त की नजर लग गई है। अम्मी ने सोई हुई आपी पर अफसुर्दा निगाह डालते हुए कहा। मेरी नजरों में वो गजरे वाला लड़का घूम गया जिसकी चमकदार नीली आंखें आपी पर जमी रहती थीं, मगर मैं अम्मी को बताकर परेशान नहीं करना चाहती थी। मैं तो एक अनजाने खौफ में मुब्तला थी कि जाने अब क्या होगा। रात को दादी हमारे कमरे में इबादत कर रही थीं। उनकी तमाम तर तवज्जो आपी पर थी। आपी गहरी नींद सो रही थी। रात 12 बजे मोतिये की तेज खुशबू आने लगी। मेरी नींद खौफ के मारे पहले ही उड़ चुकी थी। खुशबू ने तो मेरे होश उड़ा दिए। दादी सब महसूस कर रही थी मगर पढ़ने में मसरूफ थी। एकदम दरवाजा तेज हवा के झोंके से खुल गया। आपी गहरी नींद सो रही थी मगर अचानक से उठी। वो अभी भी नींद में थी। उठकर बाहर जाने लगी। मेरी आंखें खौफ और हैरत के मारे फट रही थीं। दादी ने फौरन उठकर आपी को पकड़ लिया और दरवाजे की कुंडी लगा दी। मेरा तो खौफ से बुरा हाल हो गया था। अलबत्ता आपी गहरी नींद में थी। फिर सारी रात वक्फे वक्फे से दरवाजे पर दस्तक होती रही मगर दादी ने दरवाजा ना खोलने दिया। अगला दिन भी बहुत मुसीबत भरा था। आपी की हालत बहुत जनूनी सी हो रही थी। आंखें सुर्ख और बाल बिखरे हुए। वो दादी को बहुत खूनख्वार नजरों से घूर रही थी। हम सब तो पहले ही परेशान थे। अम्मी का तो रो रो कर बुरा हाल था। दादी ने अब्बू से कहा कि किसी ऊपरी शय का खलल लगता है, किसी अल्लाह वाले से बात करो। शाम को आपी को एक मज़ार पर ले गए। वहाँ एक औरत ने आपी को देखा और बताया कि इस बच्ची पर किसी जिन का साया है जो बहुत ताकतवर है। वो इस लड़की को नहीं छोड़ेगा। उन्होंने एक धागा देखकर कहा कि ये लड़की की बाजू पर बांध दो, अगर इसको उतारा तो वो जिन फिर से नुकसान पहुंचा सकता है। धागा बांधने के बाद आपी बिल्कुल पुरसकून हो गई। अम्मा, पता नहीं क्या हो गया है मेरी बच्ची को। अब्बू परेशानी से टहलते हुए बोले। हौसला कर बेटा, अल्लाह बेहतर करेगा, दादी ने बोला। दादी ने अब्बू को हौसला दिया। न जाने किस कमबख्त की नजर लगी मेरी बच्ची को। कैसा फूल सा चेहरा था, कमला गया है। अम्मी रोते हुए बोली। मैं तो खामोशी से सबकी बातें सुन रही थी और आंसू बहा रही थी।
غزالہ سچ بتانا آخر در نیاب کو کیا ہوا تھا؟ امی روتے ہوئے اچانک بولی۔ امی میں کیا کہہ سکتی ہوں، تم دونوں رات دن ساتھ ہوتی ہو، کچھ تو ایسا ہوگا نا جس کا علم تمہیں ہوگا پر ہمیں نہیں۔ اب دادی مجھے گھورتے ہوئے بولی۔ پھر میں نے آپی کا اس رات موتیے کے پھول توڑنا، سر پر لگانا، تکیے کے نیچے رکھنا اور پھر رات کو خواب دیکھنے والا واقعہ سب کو بتا دیا، جس کے بعد یہ مصیبت آ گئی تھی۔ آئے ہائے، کتنا منع کرتی تھی نا کہ کواری بچیوں کو احتیاط کرنی چاہیے، وہی ہوا نا جس کا مجھے ڈر تھا، دادی نے تو سر پیٹتے ہوئے کہا۔ دھاگا باندھنے کے بعد آپی قدرے بہتر تھیں۔ رات کو میری آنکھ باتوں کی آواز سے کھل گئی، میرا سانس پل بھر کے لیے رک سا گیا۔ پورے کمرے میں موتیے کی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ آپی کسی سے باتیں کر رہی تھی۔ وہ نادیدہ مخلوق میری نگاہوں سے تو اوجھل تھی۔ کچھ دیر بعد باتوں کی آواز بند ہو گئی اور کمرے سے موتیے کی خوشبو بھی ختم ہو گئی، یعنی وہ نادیدہ مخلوق جا چکی تھی۔ میں نے آپی کو دیکھا تو وہ سو گئی۔ ان کی دونوں کلائیوں میں گجرے تھے۔ اور وہ دھاگا کہاں گیا؟ میں نے حیرت سے ادھر ادھر دیکھا تو دھاگا زمین پر گرا ہوا تھا۔ میں خوف سے بھاگتی ہوئی امی ابو کے کمرے میں گئی اور انہیں سب بتایا۔ امی سنتے ہی رونے لگیں۔ اگلے دن ابو اپنے ایک دوست کو لے کر آئے جو روحانی علوم کا ماہر تھا۔ ابو نے انہیں آپی کے متعلق تمام تفصیل بتا دی۔ عامل صاحب جب آپی کے کمرے تک پہنچے تو دیکھا کہ آپی کھڑکی میں کھڑی ہیں جو انہیں یعنی عامل صاحب کو گھور رہی تھیں۔ ان کی آنکھیں سرخ انگارہ ہو رہی تھیں، بکھرے ہوئے بال انہیں مزید وحشت زدہ بنا رہے تھے۔ ان کے ہاتھ میں چھری تھی۔ عامل صاحب کو دیکھتے ہی انہوں نے حملہ کر دیا اور اس سے پہلے کہ وہ بیچارے اپنے دفاع میں کچھ کرتے آپی نے انہیں زخمی کر دیا۔ عامل صاحب کافی پریشان ہو گئے۔ سب گھر والے بے حد غم سے گزر رہے تھے۔ ان کے جانے کے بعد آپی بالکل ٹھیک ٹھاک ہو گئیں، بلکہ نہا دھو کر آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر اپنے بال سنوارنے لگیں۔ میں نے پوچھا، آپی آپ کہیں جا رہی ہیں؟ اپنے کام سے کام رکھو، آپی نے اتنے سخت لہجے میں بولا کہ ہرگز آواز وہ آپی کی نہ تھی۔ پھر آپی جا کر بستر پر لیٹ گئیں۔ میں نے ارادہ کر لیا کہ آج کی رات بالکل نہیں سوؤں گی، بلکہ آپی کی ہر حرکت پر نظر رکھوں گی۔ 12 بجے کے بعد پھر کمرے میں موتیے کی تیز خوشبو پھیل گئی۔ خوشبو سے مجھے شدید قسم کی غنودگی ہونے لگی، مگر میں نے زبردستی خود کو سونے سے باز رکھا۔ آپی دیکھا کسی سے باتیں کرنے لگیں۔ در نیاب، تم صرف میری ہو، تمہیں مجھ سے کوئی نہیں چھین سکتا۔ ایک دن میں تمہیں ہمیشہ کے لیے اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ میں نے تھوڑی سی آنکھیں کھول کر دیکھا۔ اف میرے خدا، اگر اس وقت میں اپنے آپ پر قابو نہ پاتی تو شاید میری چیخ نکل جاتی۔ وہی مری والا لڑکا جس کی نیلی آنکھیں تھیں، وہ گجرے والا لڑکا تھا۔ وہ آپی سے باتیں کر رہا تھا اور آپی کے ہاتھوں میں گجرے پہنا رہا تھا۔ اس کے انداز میں بے پناہ محبت تھی۔ اچانک وہ آپی کے ہاتھ پکڑ کر باہر جانے لگا۔ مجھ میں نہ جانے کہاں سے اتنی ہمت آ گئی کہ میں اٹھ کھڑی ہوئی اور مضبوط آواز میں بولی، رک جاؤ، تمہیں حضرت سلیمان علیہ السلام کا واسطہ ہے۔ میری آواز تو سنتے ہی وہ تو سرخ رنگ کے بگولے کی صورت اختیار کر کے باہر نکل گیا اور آپی بے ہوش ہو گئی۔ آپی کے بے ہوش ہوتے ہی میں بھاگ کے امی ابو کے پاس گئی اور سب بات بتائی۔ ابو اپنے دوست کے پاس دوبارہ گئے اور پریشانی بیان کر کے مدد مانگی۔ یار، میں اس سلسلے میں کچھ تمہاری مدد نہیں کر سکتا، وہ جن میری جان بھی لے سکتا ہے، عامل صاحب نے اپنی مجبوری بیان کرتے ہوئے کہا۔ پھر بھی کوئی تو حل ہوگا نا اس مسئلے کا۔ ہاں، ایک ہستی ہے جنہیں میں جانتا ہوں، وہ بہت نیک اور اللہ والے ہیں، شاہ محمد حسین صاحب راول پنڈی میں ہوتے ہیں، وہ تمہاری مدد کر سکتے ہیں۔ امی اور ابو ان کا پتہ لینے کے بعد فوراً راول پنڈی روانہ ہو گئے۔ گھر میں صرف میں، آپی اور دادی تھے۔ وہ رات تو ہم پر بہت بھاری گزری۔ دادی ہمارے کمرے میں مسلسل پڑھائی کر رہی تھی۔ میرا دل بار بار کہہ رہا تھا کہ رات کو ضرور کچھ ہونے والا ہے۔ آپی اپنے بستر پر لیٹی خاموشی سے چھت کو گھور رہی تھی۔ کتنی خوبصورت اور زندہ دل ہوتی تھی وہ، مگر اب کیسے مرجھا کر رہ گئی تھی۔ میں آپی کو دیکھتے ہوئے دکھی ہو رہی تھی۔ دادی بار بار آپی پر دم کر رہی تھی کہ 12 بجے کمرے میں تیز موتیے کی خوشبو پھیل گئی۔ خوشبو سے پھر مجھے غنودگی سی ہونے لگی، مگر مجھے جاگنا تھا۔ آج سونے سے زیادہ جاگنے کی ضرورت تھی۔ آپی کے چہرے پر بے چینی سی پھیل گئی۔ وہ اضطرابی کیفیت میں ادھر ادھر ٹہل رہی تھیں۔ دادی ان کی حرکت پر نظر رکھ رہی تھی۔ ایک پل کے لیے غافل ہونے کا مطلب تھا کہ وہ جن آپی کو اپنے ساتھ لے جاتا اور ہم انہیں ہمیشہ کے لیے کھو دیتے۔ دادی مجھے اشارہ کر رہی تھی کہ خبردار دروازہ کسی صورت میں نہ کھولنا۔ اسی اثنا میں دروازے پر دستک ہوئی۔ دستک کی آواز پر آپی کی پریشانی تو عروج پر تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ دروازہ کھولتی میں نے انہیں مضبوطی سے پکڑ لیا۔ دادی اور میں نے انہیں قابو کرنے کے لیے رسی سے باندھ دیا۔ دستک تیز سے تیز ہوتی جا رہی تھی۔ ایسا لگتا تھا کہ اب دروازہ ٹوٹ جائے گا۔ آپی کی حالت تو جنونی سی ہو رہی تھی۔
وہ ہمیں غضبناک نظروں سے گھور رہی تھی۔ دادی مسلسل قرآنی آیات کا ورد کرتے ہوئے کبھی آپی پر پھونکتی، کبھی میرے اوپر پھونکتی تو کبھی کمرے پر پھونکتی۔ کافی دیر دستک کے بعد خاموشی چھا گئی۔ میرا دل کہہ رہا تھا کہ اس خاموشی میں طوفان ہے۔ باہر بالکل خاموشی تھی کہ کچھ دیر بعد ابو کی آواز آئی، درِ نیاب دروازہ کھولو۔ اس وحشت زدہ ماحول میں ابو کی آواز سن کر میری جان میں جان آئی۔ اس سے پہلے میں دروازہ کھولتی دادی نے مجھے سختی سے منع کر دیا، رک جاؤ غزالہ، دادی ابو آ گئے ہیں۔ غزالہ یہ تمہارا باپ نہیں ہے، یہ دھوکہ ہے، دادی نے مجھے سمجھاتے ہوئے کہا۔ دادی وہ باہر کھڑے ہیں، کہیں ان کو کوئی نقصان نہ پہنچا دے۔ غزالہ چپ ہو جاؤ، میں تمہیں کہتی ہوں۔ میں ڈر کر خاموش ہو گئی۔ آواز دوبارہ آئی، درِ نیاب دروازہ کھولو۔ آواز میں شدید غصہ تھا۔ آپی آواز سن کر مزید بے چین ہو گئی۔ آواز پھر آئی۔ اب مجھے اندازہ ہوا کہ باہر ابو نہیں ہے، کیونکہ وہ ہوتے تو امی ایک بار تو آواز دیتی، یا مجھے اور دادی کو پکارتے صرف آپی کو کیوں پکارا جا رہا تھا۔ میں نے دل ہی دل میں خدا کا شکر ادا کیا۔ کچھ دیر بعد پھر دستک ہوئی اور پھر باہر سے کسی کے رونے کی آواز آئی۔ اب شاید وہ جن زیادہ رو رہا تھا۔ اس نے روتے ہوئے عاجزانہ انداز میں کہا، درِ نیاب دروازہ کھول دو۔ کافی دیر تک سسکیوں کی آواز آتی رہی۔ آواز بہت دردناک تھی۔ لمحے بھر کے لیے مجھے اس پر بہت ترس آیا۔ پھر جیسے ہی فجر کی اذان ہوئی، رونے کی آواز بند ہو گئی۔ اس کے بعد خاموشی چھا گئی۔ میں نے اور دادی نے نماز ادا کی، اللہ سے مدد مانگی۔ دعا مانگتے ہوئے میری نظر آپی پر پڑی۔ وہ ابھی تک رسی سے بندھی تھی اور نہ جانے کب سو چکی تھی۔ مجھے ان کی حالت دیکھ کر بہت رونا آیا، مگر ایسا آپی کی زندگی کے لیے بہت ضروری تھا۔ صبح امی ابو شاہ صاحب کو لے کر آ گئے۔ وہ تقریباً 70-80 سال کے تھے۔ ان کا چہرہ انتہائی نورانی تھا۔ ابو انہیں آپی کے کمرے میں لے گئے۔ آپی کی طرف دیکھ کر وہ مسکرانے لگی۔ کیوں میاں، خود جاؤ گے یا ہمیں تمہیں تمہاری دنیا تک چھوڑ کر آنا پڑے گا؟ شاہ صاحب مسکراتے ہوئے بولے، میں اس لڑکی کو چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گا۔ آپی کرخت مردانہ آواز میں بولی، جانا تو پڑے گا بھائی، وہ الگ بات ہے کہ پہلے سزا ملے گی۔ شاہ صاحب اب سنجیدہ لہجے میں بولے۔ ایک دم ہی آپی نے توڑ پھوڑ شروع کر دی۔ شاہ صاحب پر حملہ بھی کیا۔ شاہ صاحب نے ایک زوردار تھپڑ مارا۔ آپی بے ہوش ہو گئیں۔ شاہ صاحب نے کچھ پڑھنا شروع کر دیا۔ تھوڑی دیر بعد آنکھیں کھول دیں اور کمرے سے باہر نکل کر سیدھا باغ میں چلے گئے۔ ساتھ ساتھ پڑھتے جا رہے تھے اور موتیے کے پودے کو اکھاڑ رہے تھے۔ ابو سے کہا کہ اس پودے کو فوراً جلا دو، اس خبیث کا یہی بسیرا ہے۔ جاتے وقت شاہ صاحب نے 2 ہدایات دیں کہ ایک تو آپی کو فوراً شادی کر دی جائے اور دوسرا انہیں کبھی موتیے کے پھول نہ پہنائے جائیں۔ آپی کو تعویذ بھی دیا تاکہ حفاظت رہے۔ امی اور دادی کو بہت ساری پڑھائی کرنے کے لیے بتائی۔ اس دن آپی بے حد ہلکی پھلکی لگ رہی تھیں، مسکراتے ہوئے یوں اٹھی جیسے گہری نیند کے بعد انسان جاگتا ہے اور تازہ دم ہو جاتا ہے۔ ابو کے ایک دوست کے بیٹے کے ساتھ آپی کا رشتہ طے کیا گیا۔ آپی دلہن بن کر چاند کا ٹکڑا لگ رہی تھی، مگر میرا دل وہم میں مبتلا تھا کہ نہ جانے کیا ہونے والا ہے۔ انہی سوچوں میں گم تھی کہ آپی کے کمرے سے چیخوں کی آواز آنے لگی۔ میں بھاگتی ہوئی اندر گئی تو دیکھا لڑکیاں خوفزدہ کھڑی ہیں۔ آپی بے ہوش تھیں اور ان کے ہاتھوں میں موتیے کے گجرے تھے۔ میں نے سر پکڑ لیا کہ آپی کو موتیے کے پھولوں سے منع کیا تھا، شاید کسی لڑکی نے تیار کرتے ہوئے انہیں پھول پہنا دیے تھے۔ تھوڑی دیر بعد امی نے روتے ہوئے آپی کے جہیز کے سامان کے جلنے کا بتایا۔ اسٹور میں پڑے تمام سامان کو آگ لگ گئی تھی، نہ جانے کیسے۔ ہم سب بھی پریشان تھے۔ فون پر اطلاع ملی کہ دولہے کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے اور کافی زخمی ہے۔ ان سب چیزوں کا مطلب تھا کہ وہ جن زیادہ دوبارہ آ چکا تھا اور یہ سب اس کی انتقامی کارروائی تھی۔ ابو نے شاہ صاحب کو فون کیا تو وہ کسی کام سے لاہور آئے ہوئے تھے۔ یہ شاید ہماری خوش قسمتی تھی، ورنہ انہیں لے جانا پڑتا تو دیر ہو جاتی اور رات ہی رات میں جانے کیا سے کیا ہو جاتا۔ وہ جیسے ہی آئے آپی انہیں دیکھتے ہی جنونی سی ہو گئیں۔ انہوں نے آپی کی طرف کچھ پڑھ کر پھونکا اور خود پڑھائی میں مصروف ہو گئی۔ کافی دیر پڑھائی کے بعد وہ بولے، میں نے آپ سب کو منع کیا تھا نا کہ اس بچی کو موتیے کے پھولوں سے دور رکھنا ہے، مگر آپ لوگوں نے میری بات پر غور نہ کیا۔ شاہ صاحب سنجیدگی سے بولے، شاہ صاحب غلطی ہو گئی، آئندہ شکایت کا موقع نہیں دیں گے۔ ابو بے حد عاجزی سے بولے، آج اگر میرے آنے میں دیر ہو جاتی تو وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس بچی کو اپنے ساتھ لے جاتا۔ آج تو میں اس کا پکا بندوبست کر کے ہی جاؤں گا۔ شاہ صاحب نے پڑھائی شروع کی۔ یوں لگتا تھا کہ جیسے کسی کے ساتھ جنگ کر رہے ہوں، کسی کو مار رہے ہوں۔ چند لمحوں بعد اس کی آواز سنائی دی، کچھ بھی ہو جائے میں اپنی درِ نیاب کو نہیں چھوڑوں گا، وہ صرف میری ہے، اسے مجھ سے کوئی نہیں چھین سکتا۔ اس جنزادے کی دردناک آواز میں ضد سی تھی، جانا تو پڑے گا بھی تجھے۔ شاہ صاحب اٹل لہجے میں بولے۔ کافی دیر تک وہ پھر پڑھائی میں مصروف ہو گئے۔ اسی دوران اس جنزادے کے رونے کی آواز آئی۔ وہ رو رہا تھا، تکلیف سے کرا رہا تھا، معافیاں مانگ رہا تھا۔ آخر ہمارے ساتھ ہی ایسا کیوں ہوتا ہے؟
ہم بھی دل رکھتے ہیں، محبت کرتے ہیں، آخر ہمیں ہی کیوں جدا کیا جاتا ہے؟ وہ جن زیادہ دل گرفتگی سے بولا۔ اس لیے کہ یہ فطری لحاظ سے درست نہیں۔ تم آگ ہو، وہ خاک ہے، تم نقصان پہنچاتے ہو اور وہ نقصان اٹھاتے ہیں، تم طاقتور ہو، وہ کمزور ہیں، جنات انسان کے تعلق میں سارا نقصان انسان کا ہوتا ہے۔ شاہ صاحب اب نرم لہجے میں بولے، جب میں نے کھڑکی سے ذرا سا جھانکا تو دیکھا وہاں پر جن زیادہ نڈھال بیٹھا تھا۔ اس کے چہرے پر زخم تھے، شکست کے تاثرات تھے۔ مجھے تو پل بھر کے لیے سچی بتاؤں اس کی حالت پر رحم سا آیا۔ تو شاہ صاحب آپ ہی بتائیں، پھر ہمیں انسان سے محبت کیوں ہو جاتی ہے؟ اس جن زادے نے شاہ صاحب سے پوچھا۔ اس کی بھی بہت سی وجوہات ہیں۔ جب ہم اپنی دنیا کے حدود و قیود کو توڑتے ہیں تو مسئلہ پیدا ہوتا ہے۔ ہمیں اپنی دنیا میں رہتے ہوئے دوسروں کی دنیا میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے۔ انسان اپنے بڑوں کی نصیحت کو غور سے نہیں سنتا، اور جنات اپنی دنیا کے اصول و قوانین توڑ ڈالتے ہیں۔ محبت پر مانا اختیار نہیں، مگر نفس پر تو اختیار ہے نا۔ اور یہ لڑکی اور اس کے گھر والے تم سے نجات چاہتے ہیں۔ وہ انسان ہے، انسانوں کے ساتھ ہی تعلقات رکھنا چاہتے ہیں۔ تم نے یہ ظاہری خوبصورتی تو اختیار کر لی، لیکن کبھی سوچا ہے کیا کبھی تم اپنی اصلی صورت اس کو دکھا سکو گے؟ کیا یہ تم سے خوف نہیں کھائے گی؟ شاہ صاحب بولے۔ وہ جن زیادہ جواباً خاموش رہا۔ تم ہماری بات مان لو، ہم تمہیں جانے دیں گے۔ شاہ صاحب نے اسے خاموش دیکھ کر کہا، میں چلا جاؤں گا، لیکن میری 2 شرطیں ہیں جو تم لوگوں کو ہمیشہ ماننی ہوں گی، پھر میں اپنی محبت سے دستبردار ہو جاؤں گا، چھوڑ دوں گا اس کو ہمیشہ کے لیے۔ وہ جن زیادہ شکست خوردہ لہجے میں بولا، کون سی 2 شرطیں ہیں؟ ایک یہ کہ یہ کبھی موتیے کے پھول نہیں پہنے گی، اور دوسری یہ کہ یہ کبھی شادی نہیں کرے گی۔ ٹھیک ہے، ہمیں تمہاری دونوں شرطیں منظور ہیں، مگر تم اب کبھی اسے تنگ نہیں کرو گے۔ شاہ صاحب نے اسے بھی پابند کرتے ہوئے کہا۔ اس کے بعد وہ جن زیادہ غائب ہو گیا۔ اس کے جانے کے بعد آپ بھی بالکل ٹھیک ہو گئیں۔ انہوں نے وہ دونوں شرطیں ہمیشہ کے لیے مان لی۔ مزدور نایاب کے بارے میں حقیقت جان کر میری آنکھوں میں تو آنسو تھے۔ غزالہ آپی کی ساری باتیں سننے کے بعد میں اپنے گھر آ گئی، مگر میں اب بھی سوچتی ہوں کہ مزدور نایاب کو آخر کس بات کی سزا ملی ہے؟ محبت تو اس جن نے کی تھی، مگر سزا مس نے اٹھائی ہے۔ یہ کیسی محبت تھی؟ اب مجھے ان کے موتیے کے گجرے نہ پہننے کی اصل وجہ سمجھ آ گئی تھی۔ چلو گجروں تک تو بات ٹھیک تھی، مگر مجھے اس بات کا افسوس ہے کہ جن زادے نے انہیں شادی کی بھی اجازت نہیں دی۔ پتہ نہیں انہیں یہ اجازت کبھی ملے گی بھی یا نہیں۔